السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الانشقاق شروس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. دیکھ کے پڑھیں اور اونچی آواز سے ایک ایک حرف کو غور سے سنیں اور پھر دھیان سے ہی پڑھیں. إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. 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 يا أيها الإنسان إنك كادح. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله مسرورا. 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 وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. فسوف يدعو ثبورا. ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق. فلا أقسم بالشفق. والليل وما وسق.
والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون عليهم القرآن قرآن وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون دال کے پر شد کو اور شدید کریں پھر سے بل الذین كفروا يكذبون بل الذین كفروا يكذبون فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن
والله والله أعلم والله أعلم والله أعلم والله أعلم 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 بما يوعون والله أعلم بما يوعون يوعون يو اس واو کو مارک کر لیں والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون یوعون میں واو کو پورا پڑھیں، چھوٹا نہیں کریں. جی واللہ اعلم بما یوعون واللہ اعلم بما یوعون واللہ اعلم بما یوعون واللہ اعلم بما یوعون فلا أقسم فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا ہر حرف کو اس کا حق دے کے پڑھنا ہے. وہ کیسے ہوگا؟ جب ہر حرف کی طرف توجہ ہوگی. صرف الفاظ پہ توجہ نہ کریں بلکہ الفاظ میں بھی ہر ہر حرف کے اوپر توجہ کریں، اور ہر دفعہ کوشش کریں کہ پہلے سے زیادہ بہتر ادا ہو. مثلا واللہ، ٹھیک ہے، بہت مرتبہ آپ نے واو پڑھی ہے، لیکن ہر دفعہ کوشش کریں شعوری طور پر، کیا میں نے واو صحیح پڑھی ہے، اور بہتر پڑھنے کی کوشش کریں. اللہ کا نام موٹا کیا، اور بہتر کرنے کی کوشش کریں. ہا کو صحیح سے ادا کیا، پیش کو صحیح سے ادا کیا، ٹھیک ہے، کہیں ہا مس تو نہیں ہوگی، ایسا تو نہیں کہ اس کو کلیئر نہیں کیا، واضح نہیں کیا. تو ایک ایک حرف کو اس طرح سے سوچ کے، اس لیے میں تھوڑی کم سپیڈ سے کروا رہی ہوں آپ کو کہ آپ ایک ایک حرف پر فوکس کر سکیں. تو کوشش کریں کہ ایک ایک حرف کو، جیسے کہتے ہیں، ہر مرتبہ
ایک نئے شعور کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو میں آپ کو مارک کرواتی ہوں وہ کس لیے؟ ریمائنڈر کے لیے کہ جب آپ دوبارہ پڑھیں تو پھر اس میں غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ پھر سے پڑھیں، فلا اقسم بلی الذین، لام کے نیچے کیا ہے؟ اور باریک کریں، بلی الذین کفروا یکذبون واللہ اعلم بما یوعون فبشرهم بعذاب فبشرهم بعذاب أليم علیم نہیں ہے، حمزہ ہے، عین نہیں ہے، بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم اور باریک کریں زیر کو، فبشرهم بعذاب أليم عین اور حمزہ کو الگ الگ واضح کریں، مشدد حرف کو مزید شدت کے ساتھ، فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم
فبشرهم بعذاب أليم. عذاب. یہ جو پہلی والی با ہے اس کی زیر کو ذرا سا مارک کریں اور اس کو اور واضح کریں پھر سے. پھر سے فلا اقسم. زبر زیر پیش فتحہ کسرہ ضمہ اور تشدید اور جزم, ٹھیک ہے. ان پر اگر آپ نے ان کو صحیح کر لیا نا انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی تجوید میں کافی زیادہ بہتری آ جائے گی انشاءاللہ. زبر زیر پیش کی پروننسیشن, مشدد حروف کی اور ساکن حروف کی, ٹھیک ہے. اب جب آپ سنیں گے تو ان کو خاص طور پہ غور سے سنیں گے اور انہی پہ زیادہ پڑھتے وقت بھی فوکس کریں گے, ٹھیک ہے. انشاءاللہ لکھ لیں بے شک اپنے پاس. یہ جب ہو جائے گا تو انشاءاللہ پھر ہم ایک سٹیپ اور آگے بڑھیں گے. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ. بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُوعُونَ. فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ صالحاتي عمیلوس. لس نہیں ہے, لام پر پیش ہے. اور کس طرح پڑھیں گے اس کو مار کر لیں پھر سے. الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لی لام کی زیر کو اور باریک کریں. الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ
لهم أجر لهم أجر لهم أجر لهم أجر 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 غير أجر غير لهم أجر غير لهم أجر غير ممنون غير ممنون یہ کون سی یا ہے؟ لین غی غی نہیں پڑھنا اس کو جیسے اردو میں غیر کہتے ہیں اس طرح نہیں پڑھنا غی غی جی لہم اجر غیر ممنون لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم
یاد ہو گیا؟ خاموشی سے ریوائز کریں اس کو. چلیں آج کا سبق سنایا ایک دوسرے کو, ٹھیک ہے؟ چلیں. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.